وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد بعدد کل ذرت مئتا الف الف مرت. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ بنی اسرائیل آیت 31 سے 39 تک کا آج کا سبق ہے. آج کے درس میں ایک موضوع ہے، وہ یہ ہے کہ انفرادی اور معاشرتی کامیابی کے لیے اصول و ضوابط. اس کے ساتھ ہی سامعین کرام، آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کی دہرائی ہوگی. ان ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. بے شک آپ کا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ فرما دیتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے. بے شک وہ اپنے بندوں کے اعمال و احوال کی خوب خبر رکھنے والا، خوب دیکھنے والا ہے. سامعین کرام، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 31، ولا تقتلوا اولادکم، لفظی ترجمہ، اور مت قتل کرو اپنی اولاد کو، خشیت املاق، رزق کی تنگی کی وجہ سے. نحن نرزقہم وایاکم، ہم ان کو بھی رزق دیتے ہیں، تمہیں بھی دیں گے. ان قتلهم كان خطئا كبيرا، بے شک ان کا قتل بہت بڑی خطا ہے. ولا تقربوا الزنا، اور زنا کے قریب نہ جاؤ. انه كان فاحشة وساء سبيلا، بے شک یہ زنا جو ہے یہ بے حیائی ہے اور بہت برا راستہ ہے. سامعین اکرام، قتل اولاد. قتل اولاد جو ہے یہ جس وقت شان نزول کے حساب سے قتل اولاد تھا اور بیٹیوں کا قتل تھا عام طور پہ، وہاں تو یعنی رزق کی تنگی کے علاوہ اور ان کے مسئلے بھی تھے، اور وہ شرماتے تھے کہ اپنی توہین جانتے تھے. بہرحال یہاں جو تذکرہ ہے وہ رزق کی تنگی کی وجہ سے اولاد کا قتل. اولاد کے قتل کی کافی طریقے ہو سکتے ہیں، لیکن اس میں ایک بات ہے کہ رزق کی تنگی کی وجہ سے اولاد کو روکنا نہیں چاہیے، اور اس کے کافی مسائل ہیں. بہرحال یہاں میں مختصر طور پہ یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے کہ دیکھو، رزق میں تمہیں بھی دے رہا ہوں، ان کو بھی دوں گا. اور یہ حقیقت ہے سامعین کرام کہ آبادی بڑھنے سے رزق کم نہیں ہوتا، بلکہ رزق میں برکت پیدا ہوتی ہے. اور اگر کوئی ان کو قتل کرے گا کسی بھی طریقے سے تو یہ بہت بڑی خطا ہے. ولا تقربوا الزنا، زنا جو ہے خواہشات نفسانی کی وجہ سے انسان زنا کرنے پہ راضی ہو جاتا ہے. تو بات یہ ہے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو منع فرما رہا ہے کہ تم ایسا نہ کرو، یہ بہت بڑا راستہ ہے.
ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، اور تم قتل مت کرو اس نفس کو جس کو اللہ تعالیٰ نے اس کا قتل حرام قرار دے دیا ہے لیکن جائز طریقے سے، یعنی جائز طریقے سے کسی نفس کا قتل ٹھیک ہے اور حکم ہے اس کا. مثال کے طور پہ میدان قتال میں کافروں کے ساتھ جب جنگ ہو تو اس وقت یہ حلال ہو جاتا ہے، کافر کا خون میدان جنگ میں حلال ہوتا ہے سامعین کرام، ویسے نہیں. یا کوئی باغی ہے، مملکت کا باغی ہے، ڈاکو ہے، اور یا فساد پھیلاتے ہیں یا مرتد ہو جاتے ہیں یا وغیرہ وغیرہ، یا کسی نے قتل کیا ہے اس میں قصاص کے طور پہ اس کو قتل، تو یہ چند صورتیں ہیں. اس کے علاوہ بھی جو شریعت نے مقرر کی ہیں وہ حق کے ذریعے ہی انسان کی جان لینی جائز ہے، بے ناحق جو ہے یہ انسان کو قتل کرنا نہیں چاہیے، حرام ہے. وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا، اور جو مظلوم جس کو قتل کیا گیا ناجائز طریقے سے، مظلوماً ناجائز طریقے سے یعنی بغیر کسی حق کے، فقط جعلنا لولیہ، تو اس کے وارثوں کے لیے ہم نے بنا دیا ہے سلطاناً، دلیل یعنی اس کا قصاص لینا، فلا یسرف فی القتل، یعنی عدالت اگر اس کو یعنی قصاص میں اس کی حکم آرڈر کر دے عدالت، تو پھر اس کا قتل جائز ہو جاتا ہے قاتل کا. تو لیکن اگر قتل بھی کرے فلا یسرف فی القتل، تو قتل میں اسراف نہیں کرنا چاہیے. تو ایک تو یہ یہاں بات نوٹ کر لیں سامعین کرام کہ یعنی قانون کو آپ ہاتھ میں نہیں لیں گے، معاملہ عدالت میں لے جائیں گے، ورنہ اس طریقے سے معاشرے میں افراتفری پھیل جائے گی. تو عدالت کے ذریعے ہی تو یہ جائز ہو جاتا ہے، پھر قاتل کا قتل عدالت کے ذریعے جائز ہو جاتا ہے. انہ کان منصورا، بے شک اس کی مدد کی جائے گی، کس کی؟ وارثوں کی، مقتول کے وارثوں کی جو قصاص لے رہے ہیں. ولا تقربوا مال الیتیم، اور یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جاؤ. الا باللتی ہی احسن، لیکن اس طریقے سے جو بہتر ہو. حتی یبلغ اشدہ، یہاں تک کہ وہ اپنی بلوغت کو پہنچ جائے، یتیم اپنی بلوغت کو پہنچ جائے، تو اس وقت آپ یتیم کا مال استعمال کر سکتے ہیں اس کے لیے، اس کے فائدے کے لیے. اس کی تفصیلات موجود ہیں. وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ، اور عہد کا وفا کیا کرو. ان العہد کان مسئولا، بے شک عہد جو ہے اس کا پوچھا جائے گا، یعنی وعدہ جس کا بھی ہو، یا یعنی وعدہ آپ نے جس سے بھی کیا ہو، اللہ تعالیٰ سے کیا ہو. اللہ تعالیٰ سے بھی ہم نے کلمہ طیبہ پڑھ کے ایک وعدہ کرتے ہیں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، یہ بنیادی وعدہ ہے سامعین کرام. اور پھر جو وعدہ ہم معاشرے میں کرتے ہیں، کسی چیز کا بھی وعدہ، تو اس کی وعدے کو وفا کرنے کا کہا جا رہا ہے، حکم ہے. اوفو بالعہد، ان العہد کان مسئولا، اس کے متعلق پوچھا جائے گا. وَأَوْفُ الْكَيْلَ اِذَا كِلْتُمْ، اور پورا دو پیمانہ جب تم وزن کرو. وزینو کیل، پیمانے کو کہتے ہیں جب تم پیمانہ کرو کوئی بھی چیز. وزینو بالقسطاس المستقیم، اور تم وزن کرو انصاف کے طریقے سے. سامعین کرام، یہاں پہلا جو وہ ہے اوف الکیل، اس میں ناپ ہے، دوسرا جو ہے وزینو، اور تم وزن کرو بالقسطاس المستقیم، صحیح ترازو سے تول کر دو، یعنی ناپ تول میں تم انصاف سے کام لو اور اس میں کمی نہ کیا کرو. ذالک خیر و احسن و تاویلا، یہ بہتر ہے، یعنی یہ طریقہ ہر ایک کو اس کا حق پورا دینا یہ بہتر ہے، اور انجام بھی اس کا اچھا ہے، تاویل انجام.
ولا تقف ما ليس لك به علم, اور جو چیز جس چیز کے بارے میں تمہیں علم نہ ہو اس کے پیچھے مت پڑو, یعنی جس بات کی تمہیں خبر نہ ہو اس کے پیچھے نہ پڑو, یعنی اس پہ سٹینڈ نہ لیا کرو. ایک بات عام طور پہ یہ معاشرے میں ہمیں دیکھا جاتا ہے کہ جو بات ہمیں نہیں بھی معلوم اس پہ بھی ہم اپنا تبصرہ کرتے ہیں, یا وہ بات جو ہے بغیر کسی وضاحت کے یا وضاحت حاصل کرنے کے اس کو آگے منتقل کر دیتے ہیں. تو جس بات کی ہمیں خبر نہیں ہے, یہ ایک اصول ہے سامنے کرام سارے معاملات میں, خصوصاً دین کے جو معاملات ہیں اس کے بارے میں اگر کسی کو معلومات نہیں ہے تو وہ کہہ دے کہ بھئی میں نہیں جانتا. خامہ ایک چیز کے مسئلے کے بارے میں بات چیت کرنا جو ہمیں علم نہ ہو اس کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہیے. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, بے شک ان السمع, بے شک سماعت, بصارت اور دل ہر ایک سے اس کی باس پرس ہوگی. تو سماعت اور بصارت اور دل, یہ ساری چیزیں ہیں سامعین کرام, یعنی اس کے متعلق اللہ تعالیٰ پوچھے گا. ولا تمشی فی الارض مرحا, اور زمین پہ اتراتا ہوا نہ چلو, اتراتے ہوئے نہ چلو. انک لن تخرق الارض, نہ تو تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو. ولن تبلغ الجبال طولا, اور نہ تم پہاڑوں نہ لمبائی میں تم پہاڑوں تک پہنچتے ہو. تو اترانا جو ہے سامعین کرام, یہ ساری جو ہیں سامعین کرام نفسانی بیماریاں ہیں, اور اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں منع فرما رہے ہیں. کل ذالک کان سیئہ عند ربک مکروہا, ان میں سے ہر ایک بات تیرے رب کے ہاں ناپسند ہے. یعنی یہ تمام عادتیں جو ہیں سامعین کرام اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ ناپسند ہے. یہاں رک کے میں سامعین کرام یہ بات ضرور کروں گا کہ یہ تمام آپ کو میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ معاشرتی, یعنی بنیادی طور پہ بات یہ ہے کہ یہ 14 نکات ہیں سامعین کرام انسان کو اس کی معراج تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ یہ اصولی جو نکات ان کو دے رہے ہیں کہ تم ایسا کرو ایسا نہ کرو. تو یہ اگر آپ اس کا مطالعہ کریں گہری نظر سے تو یہ تمام ہمارے زندگی کے کاموں کی احاطہ کرتے ہیں. یعنی ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے جن ہدایات کی ضرورت ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے دی ہیں. اس پہ اگر آپ غور کریں تو سارا پروگرام اس میں 14 نکات میں پنہا ہے. اور ذالک, اللہ تعالیٰ فرمائے ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمہ, یہ اس حکمت میں سے ہے. ذالک مما اوحا, جو وحی کی ہے آپ کی طرف رب نے آپ کے, من الحکمہ, حکمت میں سے, یعنی یہ حکمت کی باتیں ہیں. اور اس کو اس کی پاسداری کرنا چاہیے. یعنی اے وہ انسان جس نے اللہ کو مقصود حیات بنا لیا ہے اور اپنے لیے دین اسلام پسند کر لیا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق چلنا چاہتا ہے, اس کو یہ صفات اپنانی چاہیے. اور آخر میں سامعین کرام ذرا غور کریں, ولا تجعل مع اللہ الہا آخر, تم اللہ کے ساتھ دوسرا معبود نہ ٹھہراؤ, کسی کو معبود نہ بناؤ. فتلقى في جهنم ملوما مدحورا, اور اگر تم ایسا کرو گے تو تمہیں ملامت اور مردود بنا کے, مدحورا مردود بنا کے تمہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا. ملوما ملامت زدہ, تم ملامت ہوگے, اللہ تعالیٰ کے سامنے سر تمہارا جھکا ہوا ہوگا
اور تمہاری آنکھیں نیچی ہوں گی. ترحقہم ذلہ دوسری جگہ ہے, مدحورہ دھتکارا ہوا, مردود, بنا کے تمہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا. یہاں یہ نقطہ سامعین کرام ذہن میں رکھیں کہ جب یہ 14 نکات کی ابتدا ہو رہی تھی ان آیات میں, تو سب سے پہلی جو آیا, سب سے پہلا جو اصول تھا اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ کیا تھا, وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ, رب کا یہ قطعی فیصلہ ہے کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی. یہاں کیا ہے آخر میں, وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخر, اللہ کے سوا کوئی دوسرا معبود, کسی اور کو معبود نہ بناؤ. فَتُلْقَى فِي جَهَنَّمَ مَلُومًا مَدْحُورًا, تو تھوڑا سا یہ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا, عبادت اور الہ, اس میں تھوڑا سا اگر آپ فرق محسوس کریں تو فرق یہ ہے کہ جو الہ ہے اس کی عبادت کی جاتی ہے, اس کا کہنا مانا جاتا ہے. عبادت اطاعت کو کہتے ہیں, بندگی کو, تو بندگی ہوتی ہے الہ کی, اور الہ جو ہے وہ الہ واحد ہے, معبود, مقصود, محبوب, مطلوب, یہ سارے ایک ہی معنی ہیں سامعین کرام. جو الہ ہوگا لازماً وہ مقصود ہوگا, جو مقصود نہیں ہے وہ الہ بھی نہیں ہو سکتا سامعین کرام. یہ میں نے آپ کو بیان کیا ہے, جو آپ کا مقصود نہیں ہے وہ آپ کا الہ بھی نہیں ہو سکتا, جو آپ کا مقصود ہے وہی آپ کا الہ ہے, آپ اس کی بات مانیں گے, اس کا خیال رکھیں گے, اس کو ترجیح دیں گے. تو اللہ کے سوا کسی کو معبود نہ بناؤ. سامعین کرام یہ ایک ایسی ضروری بات ہے کہ عام طور پہ ہم یعنی اس بات میں اس کا خیال نہیں رکھتے. اصل میں تھوڑی سی نہیں, بہت سی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں ہمارے دین میں, ہمیں اپنے دین میں بہت سی غلط فہمیاں ہیں, یا خوش فہمیاں کہہ لیں. خوش فہمی ہماری یہ ہے کہ ہم نے تو کسی کو الہ نہیں بنایا, حالانکہ ہم سب سے یعنی عملی طور پہ شرک خفی کے مرتکب ہیں سامعین کرام, کیونکہ ہم نے اللہ کے سوا کسی اور ہستی کی بات مان رہے. وہ نفس ہو سکتا ہے ہمارا, وہ معاشرہ ہو سکتا ہے, وہ جو بھی ہے, غیر اللہ کی بات مان رہے ہیں, اس کی اطاعت کر رہے ہیں. زیادہ تر تو سامعین کرام خواہشات نفس کی اطاعت کی جاتی ہے, خواہشات نفس کے مطابق ہم زندگی گزارتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے ہم محتاج نہیں ہیں. یہ دیکھیں نا, قرآن سے ہم نے جو اپنا تعلق قائم کیا ہوا ہے وہ کیا ہے, وہ تو ایک سطحی سا تعلق ہے, بس کتاب کو ہم یعنی پڑھ کے بعض وقت تلاوت کر کے بند کر کے رکھ دیتے ہیں کہ بھئی ہم نے تلاوت کر لی, ایسا ہی ہے نا. یا کوئی مردہ ہوتا ہے, کوئی مر جاتا ہے تو پھر آپ سپارے کھول کے بیٹھ جاتے ہیں, یا کوئی بیمار ہوتا ہے, سخت بیمار, آپ لوگ آتے ہیں ان کو سپارے پکڑاتے جاتے ہیں, پڑھو. ہاں رمضان میں آپ دیکھیں, رمضان میں مسجدیں آباد ہوتی ہیں, لوگ کہتے ہیں کہ بھئی اس میں بڑا ثواب ہے, قرآن سنو, تراویح میں قرآن سنو. بعض لوگ تو بدبخت اس مہینے بھی قرآن کے قریب نہیں جاتے. بہرحال تو یہ بنیادی طور پہ ہماری جو بنیادی کمزوری ہے سامعین کرام وہ یہ ہے کہ ہم اپنے اللہ سے غافل ہیں, اپنے مقصود سے غافل ہیں, اور ہم نے غیر اللہ کو مقصود بنائے ہوا ہے. اور غیر اللہ کیا ہے, دنیا کو ہم نے ترجیح قرار دے دیا ہے, پھر ہم دنیا ہی کو ہم ترجیح نمبر ون, آپ دیکھ لینا ہماری ترجیح نمبر ون جو ہے وہ دنیا اور مافیہا ہے. تو یہ ایک ایسی روایت ہے یا ایسی چلن ہے کہ یہ انسان کو تباہی کے گھڑے میں ڈال دے گی. اللہ تعالیٰ الہ واحد ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ ہستی ہے جس کے لیے زندگی گزارنی چاہیے, یعنی جس کے لیے اور جس کی وجہ سے. اگر ایسا نہ ہو تو پھر یہ ہے کہ کام جو ہے خراب ہو جائے گا. یعنی اللہ تعالیٰ الہ ہو نہیں سکتا, یہ میں ذرا مختصر طور پہ جملہ نوٹ کر لیں, اللہ تعالیٰ الہ ہو نہیں سکتا
جب تک وہ ہمارا مقصود مقصود واحد نہ بن جائے، مقصود واحد نہ بن جائے تو وہ یعنی وہ الہ ہو نہیں سکتا، اس کی بندگی ہم کر نہیں سکتے. آج بندگی اگر ہمیں مشکل لگ رہی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالی ہمارا مقصود نہ ہے اور نہ ہم چاہتے ہیں کہ مقصود واحد ساری سارے مقاصد کو ترک کر کے ایک مقصود بنا لیں اور وہ اللہ تعالیٰ کو اپنے زندگی کا مقصود حقیقی بنا لیں، یہ ہم کرنا نہیں چاہتے. جو دیگر چیزیں ہیں اس سے ہم دل لگانا چاہتے ہیں اور لگے رہنا چاہتے ہیں دل، تو پھر یہ ہے کہ یہ ایک ایسی صورتحال ہے سامعین اکرام کی، یہ بہت نقصان دہ صورتحال ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے یہاں واضح فرما دیا ہے کہ وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ، اللہ کے سوا کسی کو معبود نہ بناؤ. فَتُلْقَى فِي جَهَنَّمَ، اگر تم ایسا کرو گے تو تمہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا اور تم ملزم ہوگے اور تم مردود ہوگے. تو سامعین کرام یہ بہت خطرناک صورتحال ہے، بہرحال سوچنا چاہیے اور اپنی لائن جو ہے وہ سیدھی کر لینی چاہیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا تقتلوا اولادكم خشية املاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطئا كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشا وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. سامعین کرام اب ترجمہ سنا دیجئے. ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق،
اور اپنی اولاد کو افلاس کے اندیشے سے قتل نہ کرو. نحن نرزقهم و ایاکم, ہم ان کو بھی رزق دیں گے اور تمہیں بھی. ان قتلهم کان خطئا کبیرا, بے شک ان کا قتل بہت بڑی خطا ہے. ولا تقربوا الزنا, اور زنا کے قریب نہ بھٹکو. انہ کان فاحشہ, یہ بہت ہی برا فعل ہے. وساء سبیلا, اور بڑا ہی برا راستہ ہے. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق, اور قتل نہ کرو ایسے نفس کو جس کا قتل کرنا اللہ نے حرام قرار دے دیا ہے, لیکن حق کے ساتھ قتل کر سکتے ہو. اس کی میں نے تفصیل بتا دی. ومن قتل مظلوما, اور جو شخص مظلوم قتل کیا گیا یعنی بغیر وجہ کے, فقد جعلنا لولیہ سلطانا, تو اس کے ولی کے لیے ہم نے بنا دی ہے ایک دلیل بدلہ لینے کی. فلا یسرف فی القتل, تو وہ قتل میں اسراف نہ کرے. انہ کان منصورا, اس کی مدد کی جائے گی. ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتی ہی احسن, اور یتیم کے مال کے قریب نہ جانا لیکن اچھے طریقے سے. حتی یبلغ اشدہ, یہاں تک کہ اپنی بلوغت کو وہ پہنچ جائے. وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ, وعدہ وفا کیا کرو. اِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا, بے شک وعدے کا بارے میں پوچھا جائے گا. وَأَوْفُوا الْكَيْلَ اِذَا كِلْتُمْ, اور پورا کرو پیمانہ جب تم پیمانہ کرو. وزینو بالقسطاس المستقیم, اور صحیح ترازو سے تولا کرو. ذالک خیر و احسن تعویلا, یہ بہتر ہے اور انجام کے لحاظ سے اچھا ہے. ولا تقف ما لیس لک بہ علم, اور تم پیچھے نہ پڑو اس بات کے جس کے بارے میں تمہیں علم نہ ہو. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, بے شک سماعت بصارت اور دل ہر ایک کے بارے میں پوچھا جائے گا. ولا تمشی فی الارض مرحا, اور زمین پہ اتراتے ہوئے نہ پھرو. انک لن تخرق الارض, تم زمین کو پھاڑ نہیں سکتے, چیر نہیں سکتے. ولن تبلغ الجبال طولا, اور نہ پہاڑوں کی بلندی تک پہنچ سکتے ہو. کل ذالک کان سیئہ عند ربک مکروہا, ان امور میں سے ہر ایک کا برا پہلو تمہارے رب کے نزدیک ناپسندیدہ ہے. ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمت, یہ ان امور میں سے یہ وہ حکمت کی باتیں ہیں جو تیرے رب نے تجھ پر وحی کی ہیں. ولا تجعل مع الله الها اخر, اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. ولا تجعل, نہ بناؤ اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود. فتلقى في جهنم ملوما مدحورا, پھر تم ڈال دیے جاؤ گے جہنم میں ملزم اور مردود بنا کر. سامعین کرام, آج کے سبق کی تلاوت انشاءاللہ کل دہرائی میں کر لیں گے. ابھی وقت ہمارا ختم ہوا چاہتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.